बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज की वीडियो में हम बात करेंगे सरवत इजाज़ कादरी साहब। नाज़रीन, ये खबर सुनने में आ रही है कि वो सुन्नी तहरीक के सरबराह थे। उनको आप भी जानते हैं, मैं भी जानता हूँ। काफ़ी अरसे से वो सुन्नी जो तहरीक थे उसके क्या आ रहे थे, सरबराह आ रहे थे, हेड आ रहे थे, अमीर आ रहे थे। उनकी फिर मजलिस शूरा थी नीचे, जिस तरह से तहरीक लबैक पाकिस्तान की मजलिस शूरा है, और उस मजलिस शूरा को आप भी जानते हैं, मैं भी जानता हूँ। यानी हमारा जिससे ताल्लुक़ ज़्यादातर हम तो उनके बारे में जानते हैं कि तहरीक लबैक पाकिस्तान के जो मजलिस शूरा के अरकान है वो फलां फलां है, लेकिन जो सुन्नी तहरीक की मजलिस शूरा है उनको तो हम नहीं जानते। हम तो उनके सरबराह को जानते हैं कि उनका जो सरबराह है, उनका जो नाम है वो सरवत इजाज़ कादरी साहब है। मुझे सिर्फ उनका ही नाम आता है, बाकी किसी का जो नेम है वो नहीं आता। अगर आपको आते हैं तो फिर आप बता दें कि वो कौन कौन है। तो इस सवाल से नाज़रीन क्या हुआ है कि उनको जो खबर सामने आ रही है कि उनको ओहदे से बर्खास्त कर दिया गया, हटा दिया गया। इसको आप किस निगाह से देखते हैं? यानी उस मौके पर सरवत इजाज़ कादरी साहब को हटाना, जब तहरीक लबैक पाकिस्तान के हवाले से एक खबर चल रही है कि इत्तेहाद हो रहा है, किसके साथ? तहरीक लबैक पाकिस्तान के साथ। तहरीक लबैक पाकिस्तान का डॉक्टर आसिफ अशरफ जलाली साहब के साथ सादरी साहब का, यानी इस तरह के प्लान इफ्तिखार हसन सवागी साहब जो है वो कर रहे हैं कि कौम को इकट्ठा किया जाए, एक प्लेटफॉर्म पर इनको जोड़ा जाए, आपस में जितनी इख्तलाफात हैं उनको ख़त्म किया जाए, उनको रोका जाए। अब देखना ये है कि क्या ये इख्तलाफात ख़त्म होते हैं, क्योंकि पहली जो कोशिश हुई वो आपने देखा कि 12वीं साहब से मुलाकात करवाई गई, साथ रिजी साहब की, और इस मुलाकात में भी अहम तरीन लोग शामिल थे, और इस मुलाकात में क्या क्या चीज़ें तय पाई हैं वो भी आप सब लोगों ने देखी। अब ये नेक्स्ट कदम था वो डॉक्टर आसिफ अशरफ जलाली साहब का था कि अब उनके साथ जो है वो मुलाकात होगी। हमने जाना इसकी गहराई तक कि क्या ये कोई साजिश तो नहीं। यानी एक तरफ से अगर एक बंदा जदोजहदकार है इफ्तिखार हसन साहब के, आपस में लोग मिले, तो दूसरी तरफ से बगावत हो जाना, उनको ओहदे से हटा देना, तो ये क्या कोई साजिश तो नहीं। साजिश से मुराद नाज़रीन ये चीज़ है कि सुन्नी तहरीक की जो मजलिस शूरा है, क्या वो ये चीज़ चाहती थी कि तहरीक लबैक पाकिस्तान के साथ इत्तेहाद हो, और उसमें रुकावट थे सरवत इजाज़ कादरी साहब। सबसे पहले तो ये चीज़ सोचनी चाहिए कि क्या सुन्नी तहरीक के जो अमीर हैं, जो सरबराह हैं सरवत इजाज़ कादरी साहब, क्या वो नहीं चाहते थे कि तहरीक लबैक पाकिस्तान के साथ उनका इत्तेहाद हो? और दूसरे नंबर पर क्या मजलिस शूरा नहीं चाहती कि तहरीक लबैक पाकिस्तान के इत्तेहाद हो? सरवत इजाज़ कादरी साहब चाहते हैं कि इत्तेहाद हो। इस बुनियाद पर उनको पार्टी के ओहदे से, सरबराही से एक बगावत करके उतार दिया गया। इस चीज़ का जो है ना वो इंफॉर्मेशन निकालना, इसके लिए थोड़ा टाइम लगेगा, राब्ते करने पड़ेंगे, लोगों से इंफॉर्मेशन इकट्ठी करनी पड़ेगी। क्या जो मुझे मैसेज मिला और उसकी बुनियाद पर मैं ये वीडियो बना रहा हूँ, क्या ये वाकई हकीकत है सरवत इजाज़ कादरी साहब के साथ ऐसा हो चुका है, या ये अफवाह है? अगर हो चुका है तो जो मैंने आपको रीज़न बताई, जो मैंने आपको वजूहात बताई कि क्या वो इमरान खान के साथ चलना चाहते थे, यानी पीटीआई के साथ, उनका झुकाव पीटीआई की तरफ था, तो उनकी जो मजलिस शूरा के अरकान है क्या उनका झुकाव तहरीक लबैक पाकिस्तान के साथ था? क्या इस बुनियाद पर इनके आपस में कोई क्लैश हुए हैं, जिसकी बुनियाद पर क्या किया गया? सरवत इजाज़ कादरी साहब को उनके ओहदे से बर्खास्त किया गया है, यानी उनको उतारा गया है। ये उनकी मजलिस शूरा का कोई अरकान ही बता सकता है, या वो खुद उनके जो तर्जमान हैं वो भी इस चीज़ की क्या कर सकते हैं, वजाहत कर सकते हैं, वजाहत दे सकते हैं। लेकिन इस मौके पर नाज़रीन इस तरह से होना, इसको मैं तो एक अफसोसनाक अमल देखूँगा। उसकी वजह ये है कि अगर इस दौरान ना होता, फ़र्ज़ करें इत्तेहाद हो जाता, या हो सकता है कि उस इत्तेहाद में ही कोई रुकावट हो, और उस रुकावट को हटाने के लिए ये तमाम जो तरीक़ाकार है वो इख्तियार किया गया हो, ये अब अल्लाह ही बेहतर जानता है। लेकिन इस साजिश से बचना चाहिए।
کسی بھی جو مذہبی تنظیم ہے جس کا تحریک لبیک پاکستان کے ساتھ براہ راست کوئی لنک یا تعلق نہیں، اگر تحریک لبیک پاکستان کا آنے والے وقتوں میں ان کے ساتھ کیا ہونے جا رہے ہیں، اتحاد ہونے جا رہے ہیں، تو ان کو اس طرح سے روکنا یہ نامناسب ہے اور یہ غلط ہے۔ اور اس طرح سے تحریک لبیک پاکستان کو بھی ایک قسم کا ایسے سمجھ لیں دھچکا محسوس ہوگا اگر وہاں پر کوئی شخص ان کے ساتھ اتحاد چاہتا ہے لیکن اس کو پھر ہٹا دیا جاتا ہے، یا پھر وہی شخص اتحاد ہونے نہیں دے رہا، تو فائدہ بھی ہے نقصان بھی ہے۔ یہ ناظرین وہ چیزیں جو جب میرے سامنے یہ خبر آئی تو میں خود بھی حیران رہ گیا کہ یار یہ کیا ہوا کہ مجلس شورا کے اراکین نے ہی بغاوت کر دی اور ان کو اتار دیا۔ ایسا ہرگز نہیں ہونا چاہیے، کیونکہ جو موجودہ سچویشن ہے، دوسری بات یہ بھی ہو سکتی ہے کہ ان کے کچھ اراکین جو تھے وہ تحریک انصاف کی طرف ان کا جھکاؤ تھا، عمران خان کی طرف، اور آپ سب لوگوں نے دیکھا کہ سرورت اعجاز قادری صاحب کے ملاقاتیں بھی ہوتی رہیں، کس کے ساتھ ناظرین؟ سرورت اعجاز قادری صاحب کی ملاقاتیں ہوتی رہیں عمران خان کے ساتھ، اور وہ عمران خان کے ساتھ ہی جانا چاہتے تھے، ان کا جھکاؤ تھا۔ جب تحریک لبیک پاکستان کے اوپر ایک بدترین کریک ڈاؤن ہوا، اور اس کریک ڈاؤن میں تحریک لبیک پاکستان کے درجنوں جو لوگ تھے وہ شہید ہوئے، اور اس کے ساتھ ساتھ سینکڑوں جو لوگ تھے وہ معذور ہوئے، گھروں پر چھاپے مارے گئے اور چار دیواری کا تقدس پامال کیا گیا، تو اس وقت بھی سرورت اعجاز قادری صاحب عمران خان کے ساتھ تھے، اور پورے ملک میں ایک افراتفری کا جو تھا وہ ایک عالم برپا کیا گیا، ظلم کی ہر انتہا جو تھی وہ کراس کی گئی، لیکن اس وقت بھی سرورت اعجاز قادری صاحب کس کے ساتھ کھڑے تھے؟ عمران خان کے ساتھ کھڑے تھے، اور وہ اس پر ایک لفظ بھی نہیں بولے تھے، بلکہ انہوں نے تحریک لبیک پاکستان کی طرف اشارہ کرتے ہوئے بولا تھا کہ تحریک لبیک پاکستان کے لوگوں کو چاہیے کہ وہ تشدد کا جو راستہ ہے، یعنی مظاہرین کو جو چاہیے وہ تشدد کا راستہ اختیار نہ کریں۔ یہ اس وقت ان کی سٹیٹمنٹ تھی جب تحریک لبیک پاکستان کا یہ لانگ مارچ چل رہا تھا۔ ناظرین یاد رکھیے، جب کسی ہجوم کے اوپر، جب جہاں پر ایک یعنی بہت بڑا ہجوم ہوگا، عوام کا جمع غفیر ہوگا، عام الفاظ میں بتاتا ہوں کہ جہاں پر گیدرنگ ہوگی، عوام جمع ہوگی، اکٹھی ہوگی، اگر وہاں پر کوئی ایک شخص مخالف پتھر ڈالے گا یا گولہ برسائے گا تو جو سامنے لوگ بیٹھے ہیں وہ مشتعل ان لوگوں نے ہونا ہی ہونا ہے۔ جب وہ آپ کو کچھ کہہ نہیں رہے، وہ سکون سے بیٹھے ہوئے ہیں یا وہ راستہ لے کر جا رہے ہیں، آپ سامنے کھڑے ہو کر ان کے اوپر سیدھا فائر کھولیں گے یا ان کے اوپر آپ سیدھی اللہ اپنا کیا ہوتا ہے گیس پھینکیں گے یا لاٹھی چارج کریں گے، تو وہ پھر آپ کو سامنے سے کوئی پھولوں کے ہار نہیں پہنائیں گے، بلکہ وہ بھی آگے آپ سے کیا کریں گے؟ پوچھیں گے، جواب لیں گے، پتھراؤ ہوگا۔ ہر بندے کے اندر غیرت ہے، اور جب سامنے ان کا کوئی ساتھی زخمی ہو کر گرتا ہے تو خود بخود وہ مشتعل ہوتے ہیں، ان کے اندر اشتعال آتا ہے، اور یہ اشتعال دلایا جاتا ہے حکومت کی جانب سے تاکہ یہ اس طرح سے معاملات ہوں اور ہمیں تحریک لبیک پاکستان کو بین کرنے میں آسانی ہو۔ اور اسی موقع پر بڑے بڑے جو عالم تھے جن کے اوپر یہ امید لگائی جا رہی تھی کہ وہ تحریک لبیک پاکستان کے ساتھ کھڑے ہوں گے، لیکن وہ تحریک لبیک پاکستان کے ساتھ کھڑے نہیں ہوئے تھے۔ بالخصوص وہ 9 رکنی جو کمیٹی بنی تھی عمران خان کے نیچے کام کر رہی تھی، اور وہ جیل میں سعد ریزوی صاحب سے انہوں نے کیا کی تھی، ملاقات کی تھی، اور ایک حامد رضا صاحب بھی تھے فیصل آباد والے گدی نشین، وہ بھی اس میں آگے بڑھے ہوئے تھے، کبھی میچ پکڑتے تھے کبھی اتنے، یعنی انہوں نے کوئی نیوٹرلٹی نہیں دکھائی، بلکہ وہ عمران خان کی طرف ہی جھکے ہوئے تھے۔ تو اس وقت صاحبزادہ حامد رضا بھی چھپے ہوئے ہیں اور سرورت اعجاز قادری صاحب ادھر چھپے ہوئے تو نہیں تھے لیکن سامنے تھے۔ تو اس بنیاد پر لگتا مجھے یہی ہے کہ ان کا جو جھکاؤ تھا وہ تھا پی ٹی آئی کی جانب، اور پی ٹی آئی کی جانب ان کے جھکاؤ ہونے کی وجہ سے ان کے جماعت کے اندر، ان کی شورا کے اندر یہ دراڑ جو ہے نا وہ ڈلوائی گئی ہے، اور اس کی بنیاد پر پھر ان کو تحریک سے یعنی پی ایس ٹی پاکستان سنی تحریک سے ان کو الگ کیا گیا ہے، یعنی ان کو ان کے عہدے سے ہٹایا گیا ہے۔ یہ مجلس شورا نے ان کے اوپر اعتماد نہیں کیا، یعنی یہ ان کے اعتماد پورا نہیں اترے، اعتماد کا جو ووٹ تھا ووٹ آف کانفیڈینس یہ وہ حاصل نہیں کر سکے، جس کی بنیاد پر ان کو ان کے عہدے سے ہٹایا گیا۔ یہ ناظرین ایک افسوسناک عمل ہے جو آپ کے ساتھ شیئر کیا گیا ہے، اور اس کی جتنی بھی مذمت کی جائے وہ بھی کم ہے۔
کہ کسی کو اس طرح سے نہیں ہٹانا چاہیے اور اچانک بھی نہیں ہٹانا چاہیے. اس کی وجوہات ریزن جو ہیں وہ سامنے آنی چاہیے اور قوم کو پتہ چلنا چاہیے. یہ تھی اہم ترین اپڈیٹ جو آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کی گئی. انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. اللہ حافظ.